رہے ہیں پھر نادہو محرم الحرام میں آپ بی بی فاطمہ زہرہ سلام اللہ علیہا کو امام مظلوم کربلا اور کربلا کے شہیدوں کا پرسہ پیش کریں گے. فی الوقت آپ مولا کائنات امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں فاطمہ زہرہ سلام اللہ علیہا کا پرسہ پیش کر رہے ہیں. مولا آپ تمامی حضرات کے اس پرسے کو قبول کریں. دعا گو ہیں امیر المومنین کی بارگاہ میں کہ یہ جو شہزادی سلام اللہ علیہ کا پرسہ آپ مولا کائنات کو پیش کر رہے ہیں, مولا آپ کی اس قبولیت کو پیش کریں اپنی بارگاہ میں, اور اس کے توسل سے مولا کائنات آپ کی تمام حاجتوں کو پورا کریں, آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب کریں, خصوصی وہ کہ جو بے اولاد ہیں مولا ان سب کو صاحب اولاد کریں. آئندہ سال انشاءاللہ وہ ننہ آزادار بھی بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا پرسہ بارگاہ مولا کائنات امیر المومنین میں پیش کرے. لہذا اسی انداز میں آپ بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا پرسہ بھی پیش کریں. حسین امام حسین حلقِ ماتم شام عالمِ والا میرے من مالا سرورِ زہرا آہا ویلا سرورِ زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا اپنی چادر کا سائبہ دے دے تیری قدرت میں کیا نہیں بی بی تو جسے چاہے دو جہاں دے دے تسبیح پڑھ کے دل تجھے پکارا ہے یا زہرا مرحبا زندہ باد یا زہرا یا زہرا شہزادی پرسہ قبول کرے مرحبا یا زہرا قرض مقروض کا ادا کر دے
مفلسوں کا نصیب وا کر دے جن کی گودی پری نہیں بیوی ان کو اولاد تو عطا کر دے دیتی ہے تیری چوکھر الہی کا استعارا ہے یا زہرا یا زہرا ماتم یا زہرا فرش مجلس اور مسلے پر ہر جواں کہہ رہا ہے رو رو کر ہم رہنا رہے مگر بیوی تا قیامت رہے غم سرور مناتے ہیں اپنے اولاد سے کہیں بڑھ گئے غم یہ پیارا ہے ہے
زندگی میں جو تو نے غم دیکھے آسمانوں زمین پہ گئے ہوتے مثل شب وہ سیاہ ہو جاتے شاباش زندہ باد یا زہرا دل مصاب سے پارا پارا ہے مرحبا زندہ باد یا شہزادی پرسہ قبول کریں تجھ کو امت نے ستایا ہے مر گے موسم پہ بھی رولایا ہے تجھ کو بابا کے بعد امت نے ہائے دہبار میں بلایا ہے اٹھائے ہے تو نے جیتے جی تجھ کو میری شہزادی غم نے مارا ہے رہے زندہ ساتھ فال کے رہے جارے تیرے صدقے یہ کاروان عذاب جھکاتے ہیں ہر حسینی کا تیرے ٹکڑوں پہ ہی گزارا ہے Yeah.